मैंने पानी का बपतिस्मा ले लिया ना, तो रूह कुछ का बपतिस्मा जरा लेट हो गया मेरा। उन दिनों में जॉब की तलाश में था और शायद इतनी भूख प्यास भी नहीं थी। खुदा ने फजल कर दिया, मैं टिकट कलेक्टर सेलेक्ट हो गया रेलवे में जी। वाटन चला गया जी ट्रेनिंग के लिए जी। लोग लिखते पढ़ते थे, पता नहीं कितनी मेहनत करते। 15 दिन में या 1 महीना नहीं, 15 दिन में उन्होंने हमारा कोर्स खत्म किया। उंगलियां रह गई जी लिख लिख के हमारी, ये फड्डे पड़ गया। हाथ से पेंसिल से पकड़ी दी जाती थी, पेंसिल इतना लिखाते थे लोग, पता नहीं क्या करते थे। मैं ग्राउंड में बैठ के तो आसमान की नजर, आंसू मेरे बहते रहते थे, खुदा ने मुझे पाक का वक्त सुना दे। और सिर्फ हम 2 क्रिश्चियन सिलेक्ट हुए थे ट्रेनिंग में जाके, वो भी रह गया और मैं अकेला क्रिश्चियन, उसको 130 की ग्रुप में मैं अकेला क्रिश्चियन सिलेक्ट हो गया जी। दुआ करता रहा, इतनी तो अंग्रेजी मुझे आती थी, मैं लिख सकता था, जो कुछ कानों से सुना था वो मैंने लिख दिया। मुझे याद रहता है कोई चीज, भूलता मैं कम हूं। तो फिर मैं जॉब पे लग गया जी। जब जॉब पे चला गया, ड्यूटी ज्वाइन कर ली, मैंने कहा खुदा सारे काम सीधे हो गए, अब रोज उसका बपतिस्मा होना चाहिए। मैंने रोजा रखा जी। मैंने कहा जब तक रूल को उसका बपतिस्मा मिलेगा रोजा मेरा जारी रहेगा जी, रोजाना। 6ठा रोजा था मेरा जी। सुबह सवेरे मैं ड्यूटी के लिए निकला 8 बजे अपने क्वार्टर से। कोई शख्स मेरे पास से गुजर गया जी, मुझे नजर नहीं आया, पीछे मुड़कर देखा कोई आदमी दूर दूर तक आया नहीं, तो मैंने कहा कोई बात से गुजरा है। चले ताला लगा के मैं चल पड़ा। वो जो चला गया था वो वापस लौट आके वापस आके मेरे साथ साथ चलने लगा। देखा तो नजर नहीं आता, एहसास है कि कोई चल रहा है मेरे साथ। थोड़ी दूर प्लेटफॉर्म था, मैं प्लेटफॉर्म के ऊपर चला गया और थोड़ा सा आगे गया, एक शख्स एकदम मेरे सामने आके खड़ा हो गया, जैसे ऊपर से कोई नाज़िल हो जाता है। और मेरे अंदर शोर मच गया एक, ये तेरा यीशु है, ये खुदावंद यीशु है, ये तेरा निजात देता है, ये यीशु मसीह। दूसरा लफ्ज़ ही नहीं आ रहा था, मेरे अंदर एक आवाज चल रही थी। मैंने देखा तो वाकई पूरा पूरा कद और हल्के ये काले बाल, नीचे से हल्के सुनहरी, कंधों तक सडोल बदन, बियर्ड चेहरा, दाढ़ी थी और सफेद चोगा पहने हुए, पांव से नंगा, पांव तक का चोगा था, पांव से नंगा, मेरे सामने खड़ा बराबर मुझे देखता चला जा रहा है। मैं ख्वाब की बात नहीं बता रहा, ना दुआ में बैठा हूं ना रात को सोया हूं। सुबह 8 बजे अपने चकलाला रेलवे स्टेशन के ऊपर मैं खड़ा था, ड्यूटी के ऊपर, वहां पर जा रहा था। तो उसकी आंखें मैंने देखी, नीली आंखें नहीं थी, स्याह काली भी नहीं थी, ज्यादा ब्राउन भी नहीं थी, हल्की ब्राउन शरबती रंग की आंखें। तो वो उन आंखों से कुछ चीज निकल रही थी, बड़े प्यार से वो मुझे देख रहा था। ऐसे हुआ जैसे बाल्टी में पानी भरा जाता है, मैं खुशी से भरते जाना चाहता। खुशी आते आते मेरे चेहरे पर आ गई और फिर मेरे होंठों पर मुस्कुराहट आई। मुझे सारा का वाकया याद आ गया, मैंने अपना मुंह छुपा लिया, ठीक है, और टॉक्सिकेट कर गया, मैं झूम गया और झूमते झूमते मैं चला तो मेरे साथ यूं बस इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह और मैं, हम दोनों इकट्ठे ऑफिस में चले गए। मैं कुर्सी पे बैठ गया, वो मेज के इस कोने के ऊपर इस अंदाज से वो बैठ गया। मेरे दिल में जोश आया कि मैं अपने बॉस को कहूँ कि देख खुदा का बेटा यीशु मसीह हमारे ऑफिस में है, पर मेरी आवाज़ अंदर आई कि ये आंखें तेरी खुली हैं, वो नहीं देख सकेगा। और तब मैं कुछ काम किया, देखता चला जा रहा, वो मुझे देख के चले जा रहा है। और गाड़ी वो आती थी, वो लई पीर से वो चढ़ाई शुरू हो जाती है रावलपिंडी की, छक छक वाले इंजन थे। मैंने शोर सुना तो मैं भागा। एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म में जाने के लिए आपको 2 लाइनें होती है, अप एंड डाउन वाली। तो मैं नीचे उतर के एक प्लेटफॉर्म से दूसरे पे मैंने अपने यीशु को कदम ब कदम हवा में चलते हुए देखा।
اب میں آگے جا کے اوپن اسٹیشن خالی، جنگلے دنگلے کوئی نہیں تھے، وہاں پر میں ٹکٹ کلیکٹ کرتا رہا، خدا یسوع مسیح میرے ساتھ کھڑا رہا، اور اس طرح سے گھنٹہ ڈیڑھ اس کی حضوری میرے ساتھ تھی. بات نہیں کر سکا، پبلک بڑی تھی. سوچا کہ جاؤں گا اور بات کروں گا. میں جب کام ختم کر کے گھر جانے لگا تو نگاہ ڈالی تو وہاں پر تو کچھ بھی نہیں تھا، نہ دائیں نہ بائیں. میں نے دیکھا سامنے فوجیوں کی پریڈ گراؤنڈ تھی اور بڑے بڑے چنار کے درخت تھے. مجھے ایسا لگا جیسے کومپلوں میں اپنے سر جھکا دیا. یہاں ایئرپورٹ بنا، یہ گھاٹیاں تھیں. مجھے ایسے لگا وہاں سے ایک ہلکے نیلے رنگ کا تافن دھواں سا اٹھ رہا ہے. یہ دنیا سونی سونی نظر آ گئی. مسیح خدا نے تب مجھے وہ سادھو سندر سنگھ کی بات کتاب یاد آئی، مسیح اور مسیح کے بغیر. مسیح کے بغیر تو میں خالی تھا، ایسے کسی نے میرا پیٹ چاک کر دیا اور سب کچھ دکھا کے باہر پھینک دیا. خالی ہو گیا، رونے لگ گیا. پر دلیری تھی کہ ابھی گھر میں جاؤں گا اور جا کے دعا کروں گا. میں گھر میں گیا، دری بچھائی، کرسی رکھی، پانی میں کچھ لیونڈر ڈالا اور چھڑکا، خوشبوئیں پیدا کر دی اور گھٹنے ٹیک کے میں چونکڑی مار کے بیٹھ گیا. میں خداوند آ، پر کوئی نہیں. رونے لگ گیا، خداوند آ، کوئی نہیں. دوسرے دن رونے لگا، خداوند آ. روتا چلا جا رو. تیسرا دن آ گیا. تیسرے دن میں نے فیصلہ کر لیا، خداوند میں خودکشی نہیں کرنا چاہتا، لیکن اگلے روز تک میں زندہ بھی نہیں رہنا چاہتا. ابھی میری جان لے لے، یہاں تک میں نہیں تو مجھے مل، نہیں تو میری جان لے لے. اتنا پیاسا ہو گیا. آریہ محلے میں ان دنوں میں میٹنگ ہماری ہوا کرتی تھی. سولر پالس میٹنگ لینے کے لیے آئے ہوئے تھے. لوگوں نے کہا بڑی برکت ملی، بڑی برکت ملی. میں نے دعا میں واضح لفظ میں کہا، خداوند مجھے کوئی برکت نہیں ملی جب تک تو میرے پاس نہ آئے. مجھے تجھ سے کچھ کہنا ہے. میں دعا کر رہا تھا تو ایک دم سے سولہ نے میرے اوپر ہاتھ رکھ دیے اور روح کو اتنے زور سے آیا کہ میں پاؤں کے بعد کھڑا گیا. آنکھیں کھول گئی اور بیگانہ زبانیں بول رہا تھا. سب اداسیاں ختم، سب غم ختم. روح کو اس کا بپتسمہ ہو گیا، کیونکہ پیاس یہاں تک آ گئی کہ میں مرنے کو تھا. کیا اتنے پیاسے ہوتے ہیں روح اس کے لیے؟ ایویں ٹوٹتے ٹوٹتے دعا کے دی، پاک رودا پڑھ دے. گیتے جی گا لے پاک رودا پڑھ دے. بس گیت گایا تو پاک رودے بن گئے. پیاس یہاں تک ہو جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے. اگر کوئی پیاسا ہو، اگر کا لفظ ہے. سب پیاسے نہیں ہوتے، سب دعا گو ہوتے ہیں، پیاسے نہیں ہوتے. پیاس ہماری کم ہوتی ہے، روح اس کا بپتسمہ نہیں ہوتا. اور یسوع مسیح نے خود آ کے میری پیاس 6 مہینے تو میں بھی تو دعائیں مانگ رہا تھا. ٹریننگ میں میرے آنکھوں میں آنسو تھے اور آسمان کو دیکھتا تھا اور ستاروں کی روشنی میرے آنسوؤں سے پھٹی پھٹی مجھے نظر آتی تھی. یہ 15 دن میں نے دعا میں واٹرن اسکول میں گزارے جی. ٹریننگ کے دوران رو رو کے میں نے گزارے، لیکن پیاس وہاں تک نہیں تھی. آیا میرے اندر پیاس بڑھا آئی. پیاس کہ اب تیرے بغیر اور کچھ کے بغیر میں زندہ نہیں رہ سکوں. یہ پیاس ہے. نہیں ایسی پیاس تو نہیں ہوگا. پیاسا کوئی ہو. پھر روح کو اس کا بپتسمہ مل گیا، بڑی قدرت کے ساتھ ملا. یہ ایک روشنی اور ہے. وہ بلب کی روشنی ذرا نیلی پیلی پیلی ہوتی ہے. اس روز اس کمرے میں بلب کی روشنی تھی. جب روح کو اس کا بپتسمہ ملا تو سورج کی روشنی تھی رات کے وقت میں اس کمرے میں. پھر جس کسی نے بھی مجھے جفا لگایا، ہاتھ لگایا، روح کو سے بھرتے چلے گئے. اس رات بے شمار بپتسمے ہوئے. جتنی جماعت تھی بہت لوگوں کو بپتسمے ہو گئے. پیاس کے ساتھ میں پیاس کو اچھی طرح سے سمجھتا ہوں. ویسے بھی پیاسا تھا، لیکن میری پیاس کو انتہا تک خدا نے پہنچایا. مرنے تک آ گیا تھا. اگر اب مجھے خدا نظر دے، اس وقت تو یہ خدا کے لیے پیاسا، لیکن پاکوں کا بپتسمہ ملا بیگانہ زبانوں میں. اس کے بعد تو وہ اندر بھوک نہیں رہی، خوشی آ گئی. اور زندگی میں چینج ایسا جیسے زمین آسمان کا. اپنے ذات یافتہ ہیں، اب سارے کام کرتے ہیں، خوش ہیں، شادمان ہیں. پر جس روز پاکوں کا بپتسمہ مل جائے گا نا، وہ دن اور اس سے پہلے کا دن زمین آسمان کا فرق. خدا جی کو دنیا ہی ہو، وہ کو دنیا ہی ہو.
بالکل اس کی معمولی کوئی اور دنیا